अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। 62 अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के साबिक वजीर आज़म इमरान खान साहब की रिहाई के लिए लिखे गए खत के जवाब में पाकिस्तान के 160 अरकान पार्लियामान ने वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को खत लिखा है। पार्लियामेंटेरियंस ने इमरान खान साहब की अंधी तकलीद पर अमरीकी कांग्रेस के खत को मुल्की मामलात में ब्लेटेंट इंटरफेरेंस करार दिया है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान का पाकिस्तान के अदालती मामलात पर बात करना अदालती अमल को मुमकिन तौर पर मुतासर करने के मुतरादिफ है। पार्लियामेंटेरियंस लिखते हैं कि अमरीकी कांग्रेस के अरकान को सियासी राय और इजहार राय की आज़ादी हासिल है, लेकिन बदकिस्मती से मज़कूरा खत एक सियासी जमात की जानिब से फैलाई जाने वाली गलत मालूमात से मुतासिर है। बानी PTI ने रियासती इदारों के खिलाफ सियासी तशद्दुद को मुतारिफ कराया। उन्होंने 9 मई 2023 को बड़े पैमाने पर हंगामा आराई और तोड़ फोड़ की। खत में लिखा गया है कि इमरान खान ने डिजिटल दहशतगर्दी से सोशल मीडिया को इंतशार और बदअमनी को हवा देने में इस्तेमाल किया। डिजिटल दहशतगर्दी से रियासत को धमकाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया। फरवरी 2024 में होने वाले पाकिस्तान के आम इंतखाबात के इनेकाद के बारे में कांग्रेस के अरकान के ख्यालात भी दुरुस्त नहीं है। फरवरी 2024 के इंतखाबात को आलमी सतह पर आजादाना और मुनसिफाना तस्लीम किया गया है। पार्लियामेंटेरियंस ने वजीर आजम साहब को खत तो ऐसे लिखा है जैसे कि वो ये सब बातें खुद ना जानते हों। 9 मई के हवाले से वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के बयानात रिकॉर्ड पर हैं। ये खत पढ़कर ऐसा मालूम होता है कि जैसे हुकूमती इत्तेहाद ने गुज़िश्ता 2 बरस का सियासी बयानिया इस खत में तहरीर कर दिया हो। वैसे भी एक तरफ सुपर पावर और दूसरी तरफ एक ऐसी हुकूमत है जो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 की कश्मकश में लटकी है। हमारे अरकान पार्लियामान ये भी भूल गए हैं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब अमरीका पाकिस्तान ताल्लुकात के तनाजुर में कहते रहे हैं कि बेगर्स कैन नॉट बी चूजर्स, मगर फिर भी हमारे मासूम पार्लियामेंटेरियंस वजीर आजम के तवस्सुत से कांग्रेस के अरकान को मुल्की खुद मुख्तारी से आगाह करना चाहते हैं। ये चीज़ भी गौर तलब है कि अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के 62 अरकान के खत की हिद्दत बहरहाल महसूस की गई है, क्योंकि इससे पहले अक़वाम मुत्तहिदा का वर्किंग ग्रुप भी बानी PTI की रिहाई का मुतालबा कर चुका है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में भी पाकिस्तान के आम इंतखाबात की तहकीकात की करारदाद भारी अक्सरियत से, आपको याद होगा नाज़रीन, पास हो चुकी है, जिसके हक में तकरीबन 368 के करीब, जबकि मुखालफत में सिर्फ 7 वोट्स पड़े थे। मगर उस वक्त हुकूमत ने कोई संजीदा इकदाम नहीं उठाया। हुकूमती तर्जुमान बैरिस्टर अकील साहब ने उस वक्त कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल करते हुए कहा था कि अमरीका में करारदाद PTI की लॉबिंग की वजह से पास हुई। ये हमेशा मुल्क तोड़ने की बात करते हैं। ये वो पार्टी है जो एब्सोल्युटली नॉट की बात करती थी कि पाकिस्तान के खिलाफ एक हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में रेजोल्यूशन टेबल हुई जो इन्होंने अपने PR और लॉबिंग फर्म्स के थ्रू पास करवा। ये मुल्क की खुद मुख्तारी को दांव पे लगा रहे हैं। ये मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल हुए जा रहे हैं। एब्सोल्युटली शेमलेस लोग हैं ये लोग। एक और फैक्ट ये भी है कि हुकूमती इत्तेहाद का यहाँ पाकिस्तान में बयानिया है कि बानी PTI को इजरायली लॉबी सपोर्ट कर रही है, जबकि बैरून मुल्क खास तौर पर यूरोप और अमेरिका में कोई भी प्लेटफॉर्म हो, हुकूमती इत्तेहाद का बयानिया है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब दरअसल इस्लामी शिद्दत पसंद हैं। सिंध के सूबाई वजीर शर्जील मेमन साहब और वजीर दिफा ख्वाजा साहब इस हवाले से क्या कहते रहे, आइए आपको सुनवाते हैं। इसराइली लॉबियस्ट जो इस वक्त दिन रात मेहनत कर रहे हैं कि उनके परिंदे को यहाँ से छुड़ाया जाए, बात हकीकत है और बात आया है कि सोची समझी साजिश के तहत इसराइली लॉबी, गोल्डस्मिथ फैमिली मिलकर पाकिस्तान को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं दिन रात। We are much more liberal than PTI in political sense. They appeal more to people who are on religious fringes. इस वक्त हुकूमत की भरपूर कोशिश है कि उनका कोई पैगाम फैल ना सके। कौमी असम्बली में कायदे हज़्ब इख्तिलाफ जनाब उमर अयूब खान साहब आज बानी PTI से जेल में मुलाकात करने में नाकाम रहे। मीडिया से जब बात की तो कहते हैं कि इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। हमसे कहा जा रहा है कि अंडरटेकिंग के सियासी गुफ्तगू नहीं की जाएगी। जेल हुकाम ने और जेल मुलाजमों ने बात की कि जी अंडरटेकिंग चाहिए कि हम लोग कोई सियासी बात नहीं करेंगे, कि 2 महीने के बाद हमारी सियासी मुलाकात यहाँ पे अपने लीडर से इन्होंने नहीं अलाउ की, क्योंकि कोर्ट में यहाँ पे ऑर्डर्स हुए हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो रहा है। यहाँ पे ये दुनिया को इस चीज से छुपाना चाह रहे हैं दुनिया से कि वजीर आजम इमरान खान साहब के सेल के अंदर बिजली बंद कर दी गई, उनको जो खाने का म्यार दिया जा रहा है वो सब स्टैंडर्ड है। नाज़रीन, काला शाह काकू में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि मुखालफिन एतराफ़ कर रहे हैं कि नून लीग की हवा चल पड़ी है। वो इस उम्मीद पर जेल में बैठे थे कि हमने इतनी तबाही कर दी है कि नून लीग कुछ बेहतर ना कर सके, लेकिन आज वो जेल में बैठे अपने जख्म चाट रहे हैं। लोगों को काम होता नजर आ रहा है। ये उम्मीद लगा के जेल में बैठे थे कि हमने इतनी तबाही कर दी अपने 4 सालों में कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है वो कुछ नहीं कर सकेगी।
اور لوگ سڑکوں پہ آ جائیں گے. تو آج وہ اپنے زخم چاٹ رہے ہیں بیٹھ کے, چاہے وہ جیل میں ہوں یا جیل سے باہر ہوں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب نے آج طلبہ تنظیم کی بحالی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فیصلہ کن جنگ کا وقت قریب ہے. اس دفعہ جب ہم نکلیں گے تو گھروں میں بتا کر نکلیں گے کہ اگر ہم واپس نہ آئے تو ہمارے جنازے پڑھ لیں. انشاءاللہ فیصلہ کن جنگ کا وقت قریب ہے. اس دفعہ انشاءاللہ جو فیصلہ کن جنگ کے لیے ہم نکلیں گے تو اپنے گھروں میں ہم بتا کے نکلیں گے. اگر ہم واپس نہ آئے تو بس ٹھیک ہے, پھر ہمارے جنازے پڑھ لینا. تو جب خون کا رنگ ریڈ ہے تو مطلب ہے کہ انقلاب لائے بغیر مسائل حل نہیں ہوتے. ناظرین, تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل جناب سلمان اکمل راجہ صاحب نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے موجودہ سیاسی منظرنامے کو الگ ہی رنگ دیا. ان کا کہنا ہے کہ ہم بارہا اسٹیبلشمنٹ کو کہہ چکے اور آج بھی کہتے ہیں پاکستان کی بڑی سیاسی حقیقت کو مسلنے کی کوشش نہ کریں, ناکام ہوں گے. اس الیکشن کے نتائج کو عدالتوں سے ٹھیک ہونے دیں. ہم بارہا اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہہ چکے ہیں اور آج بھی کہتے ہیں کہ جو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی حقیقت ہے اس کو مسلنے کی کوشش نہ کرو, وہ ناکام ہوں گے. لیکن اس ناکامی تک پہنچتے پہنچتے وہ پاکستان کا نقصان کر رہے ہیں. اس الیکشن کے نتائج کو عدالتوں کے ذریعے ٹھیک ہونے دو. اور ناظرین, اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف ممبر قومی اسمبلی جناب علی محمد خان صاحب. علی محمد خان صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے پروگرام کے لیے. وعلیکم السلام. علی صاحب, بہت کچھ آپ سے ڈسکس کرنا ہے آج سائملٹینیسلی. جب ہم بات کریں گے, ایک تو ہم گفتگو کا آغاز عمران خان صاحب سے چونکہ ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی ہے ان کی پارٹی قیادت کو, اور بشمول وکلا بھی وہ بڑا پریشان کون ہے, اس پہ آپ کے ضرور کامنٹ چاہوں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم آج 160 کے قریب اراکین پارلیمان نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو خط لکھ دیا, اور یہ ٹریگر کیا ہے ان 62 یو ایس کانگریس پرسنز کے خط کے بعد, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ایک الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ ڈس انفارمیشن اس حد تک پھیلا دی ہے کہ آپ پوری کی پوری امریکی کانگریس کو ہلا رہے ہیں. سو آغاز کرتے ہیں, جیل میں عمران خان صاحب سے آپ لوگ کو ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی. آج عمر ایوب صاحب نے انکشاف کیا کہ اب آپ سے کہا جا رہا ہے کہ انڈرٹیکنگ دیں کہ کوئی سیاسی گفتگو نہیں ہوگی, باوجود اس کے کہ کورٹ آرڈرز بھی سامنے موجود ہیں. سو کیوں اور کون آپ لوگ کو ملاقات نہیں کرنے دے رہا علی صاحب؟ بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. خان صاحب سے میری تو سنگجانی جلسہ ہوا تھا اسلام آباد میں, تو سنگجانی جلسے میں ایک سپیچ کی میں نے, اور اس کے بعد ایک رات بعد ہمارے ممبران کو اٹھایا گیا. تو اس کے اگلے دن قومی اسمبلی میں آ کے اس پہ میں نے بہت ایک جو بھی مجھے مناسب لگا میں نے بات کی. اس کے بعد اگلے دن شاید تھا 11 ستمبر تھا یا 11 کو میں گیا, مجھے نہیں ملنے دیا. وہ دن اور آج کا دن خان صاحب سے مجھے نہیں ملنے دیا گیا. 28 اکتوبر کو میں گیا, 30 اکتوبر کو گیا, آج 31 ہے, کل پھر ہے 5ویں دفعہ. دیکھتے ہیں کہ 5ویں دفعہ بھی روکتے ہیں یا نہیں. 4 دفعہ تو روک لیا ہے. ہائی کورٹ اسلام آباد کے جناب چیف جسٹس محترم عامر فاروق صاحب کی آرڈرز ہیں, اس کی توہین کر رہے ہیں جیل انتظامیہ. ہو سکتا ہے ان کی کوئی مجبوری ہو, آ کے پھر بتا دیں گے وہ عدالت میں کہ ان کی کیا مجبوری ہیں. لیکن ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, مجھے تو چلو ایک ایڈوانٹیج یہ ہو جاتا ہے کہ میں لائرز اس میں بھی, کیونکہ میں ایز اے لائر بھی چلا جاتا ہوں کورٹس میں, بہت دفعہ ملاقات خان صاحب سے ہوئی ہے. لیکن آج ہماری جو سینئر قیادت ہے پولیٹیکل بھی, ان کو بھی نہیں آنے دیا. عمر صاحب تھے, شبلی صاحب تھے, اسپیکر سابق اسد قیصر صاحب تھے, محترمہ زرتاج گل صاحبہ تھیں, عامر ڈوگر صاحب تھے, تو ان کو نہیں ملنے دیا. جمال حسن صاحب, یہ ہمارے ایم این ایز تھے. تو لگ ہی رہا ہے کہ خان صاحب کو کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو پولیٹیکل ایڈوائس سے محروم رکھا جائے. وکلا بے شک آئیں کیس کے حوالے سے, لیکن وکلا کو بھی ایک اور عجیب بات میں آپ کو بتاؤں, کیس میں تو آج پروسیڈنگ نہیں ہو سکی. میں وہی تھا, تقریباً 3-4 گھنٹے ادھر تھا. لیکن عجیب بات یہ تھی کہ ہم جتنے وکلا وہاں موجود تھے, جو سینئر وکلا وہاں تھے, علی ظفر صاحب تھے اور ان کے ساتھ اور, ان کو آخری آدھے گھنٹے میں آنے دیا. یعنی کہ 2.5-3 گھنٹے ان کو روکا گیا. ایک وقت ایسا بھی آیا کہ علی ظفر صاحب نے مجھے کہا کہ میرے خیال میں اب ہمیں باقاعدہ پریس ٹاک اب کرنی پڑے گی, کیونکہ لگ ہی رہا ہے کہ عمران خان کو اپنے وکلا سے محروم کر کے سرکاری وکلا جا چکے تھے, میڈیا جا چکی تھی, اور عمران خان صاحب کے وکلا سارے باہر کھڑے تھے, اندر آنے کی اجازت نہیں تھی. پھر آخر میں شاید وہ کیا کہتے ہیں کہ ویسے ہی لیپا پوتی کے لیے آدھے گھنٹے کے لیے 20-25 منٹ کے لیے بلا لیا. یہ ساری چیزیں بہت غلط طرف اس سارے نظام کو لے کے جا رہی ہیں. سو علی صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ یہ بائی ڈیزائن ہی کیا جا رہا ہے؟
آپ بتائیں پولیٹیکل لیڈرشپ کو اگر آپ یہ کہیں، آج میں سن رہا تھا عمر صاحب کی اور شبلی صاحب کی بھی بات کہ ان کو کہا جا رہا تھا کہ آپ ہمیں کمٹمنٹ دیں کہ آپ نے پولیٹیکل بات نہیں کرنی. اب آپ کا میرا پروگرام ہے، کرنٹ افیئرس کا پروگرام ہے، اس میں ہم اگر کوئی یہ کہے کہ آپ نے پالیٹکس پہ بات نہیں کرنی تو ہم نے کس چیز پہ بات کرنی؟ ہم نے کیا کوئی فلم انڈسٹری پہ بات کرنی ہے؟ ہم نے کس چیز پہ بات کرنی ہے؟ ہم نے طوطے کا فال نکالنا ہے؟ تو یہ جو سارے اندر جا رہے تھے کہ تو خان صاحب سے کوئی رشتہ داری نہیں ہے خون کی، یہ تو ان کے ورکر ہے. تو ایک جو ہے پارٹی کا جنرل سیکرٹری، اپنا چیئرمین جو ہے اسپیکر ہے، ایک اپوزیشن لیڈر ہے قومی اسمبلی میں، دوسرا اپوزیشن لیڈر ہے سینٹ میں، ایک پارلیمنٹری لیڈر ہے. تو انہوں نے جا کے کیا کرنا ہے؟ اپنے لیڈر سے پولیٹیکل باتیں. دیکھیں میری بات سنیے، جہاں سیاست میں گفتگو بند ہوتی ہے وہاں ڈیموکریسی کے آگے دیواریں کھڑی ہونا شروع ہوتی ہیں. اگر ایک پولیٹیکل لیڈر اپنی لیڈرشپ سے بات کرے گا تو اس سے آگے کے راستے کھلیں گے، اور اس میں فائدہ ملک کا اس لیے ہے. بند گلی میں عمران خان نہیں ہے، یہ آپ کو میں بتا دوں. بند گلی میں تحریک انصاف نہیں ہے. بند گلی میں موجودہ نظام ہے جس کے پاس اب نہ آگے جانے کا راستہ ہے نہ پیچھے جانے کا راستہ ہے، اور ایک ہی راستہ ہے کہ اڈیالہ کے ذریعے، اگر اڈیالہ جیل کے راستے وہ جائیں گے، آگے کے راستے اللہ کھول دے گا. کیونکہ دیکھیں قوم ایک آدمی کے پیچھے کھڑی ہے، جی چاہے غلط یا صحیح، بٹ آپ کے قوم کی مرضی ہے. جی بٹ علی صاحب قطع کلامی کی معافی، لیکن آپ کے جو بانی چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، آپ کے لیڈر کے حوالے سے آج جو اور میں اس طرف آؤں گی، آپ کا کامنٹ چاہوں گی، 160 کے قریب ارکان پارلیمان نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو خط لکھا ہے، اور ایک ان کے تھرو وہ چاہ رہے ہیں کہ امریکی کانگریس کو آگاہی دی جائے کہ جو وہ سمجھ رہے ہیں کہ جو 62 کانگریس پرسنز نے جو لیٹر لکھا ہے اور جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو ریسیو ہو بھی چکا ہے، وہ ڈس انفارمیشن کے بیسس پہ، اور ڈس انفارمیشن کا سلسلہ آپ کی جماعت اور یہ جو 160 ارکان لکھ رہے ہیں وزیر اعظم کو، وہ بھی اس میں یہی بات دہرا رہے ہیں کہ یہ ڈس انفارمیشن کا سلسلہ آپ کی جماعت نے پھیلایا ہے، آپ کی جماعت کی موٹیویشن پر، اور جس طرح سے آپ لوگ نے یہ ساری غلط خبریں جو ہیں وہ پیڈل کی ہیں، جس کی وجہ سے یہ لیٹر جو ہے وہ لکھا گیا امریکی کانگریس مین کی جانب سے. ساتھ ساتھ اس میں اس آج کے خط میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب جیل سے بیٹھ کے تمام ملک میں جو اس وقت حالات نظر آ رہے ہیں، جو اس وقت انریسٹ کی ایک سچویشن نظر آ رہی ہے، وہ عمران خان صاحب اور جو تمام اسالٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انریسٹ ہے، اسالٹس ہے لاہور میں، ناکی کی جو سچویشن ہے، وائلنس ہے، وہ سب عمران خان صاحب جیل سے بیٹھ کے سب کر رہے ہیں. یہ جو 160 ممبران نے کوئی خط لکھا ہے تو میں تو ان کو بڑا اپریشیٹ کروں گا کہ اگر یہ خط انہوں نے خود سے لکھا ہے. لیکن کس لیے لکھا ہے؟ کیا اس لیے لکھا ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم جس کو گولیاں مار کے جیل میں ڈال دیا گیا ہے، جس کی کمرے کی بجلی تک بند کر دی گئی ہے کہ نہ وہ اخبار پڑھ سکے، نہ کتاب پڑھ سکے، نہ قرآن پڑھ سکے، ایک سابق وزیر اعظم کو کسی ابھی نندن سے بھی زیادہ، کسی غیر ملکی دشمن ملک کے ایک دہشت گرد سے بھی زیادہ برے حالات میں رکھنے کے بعد اگر اس پہ کوئی دنیا میں صدائے احتجاج بلند ہوتی ہے، اس پہ آپ کو تکلیف پہنچتی ہے، تو لکھیں بے شک خط. لیکن میں دیکھنا چاہوں گا کہ شہباز صاحب کیا ہمت پکڑتے ہیں، کیا ان میں ہمت ہے کہ وائٹ ہاؤس سے پوچھ سکے. عمران خان صاحب نے تو ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بات کر دی تھی کہ ایبسولوٹلی ناٹ. ہر آدمی تو عمران خان نہیں ہوتا نا. تو شہباز صاحب ذرا ہمت پکڑیں، یہ 160 بندے جو ان کو کچھ کہہ رہے ہیں وہ ذرا سنیں جلدی سے، اور میں وہ دستخط دیکھنا چاہوں گا اور میں الفاظ دیکھنا چاہوں گا. شہباز صاحب کی ذرا ہمت پکڑیں، ذرا کلمہ پڑھ کے کچھ کہہ دیں، کچھ سخت سی بات ویسی ہی کر دیں ذرا چسکے کے لیے. دیکھیں ان تیلوں میں تیل نہیں ہے. جو زمین پہ رول کے آتے ہیں، جو اپنا ضمیر گروی رکھ کے آتے ہیں، جو مانگے تاگے کی حکومت لے کے آتے ہیں، جو بین الاقوامی سازش کا حصہ بن کر بین الاقوامی ایما پہ، غیروں کے اشارے پہ اپنے ملک میں عدم اعتماد کی ایک سازش کرتے ہیں، ان سے یہ توقع کرنا کہ قومی غیرت و حمیت پہ سٹینڈ لیں گے، یہ وہ لوگ نہیں ہیں. مانگے تانگے کی حکومت ہے، جب تک چل رہی یہ چلا رہے ہیں، چل ویسے نہیں رہی. آج آ کے اتنا دکھ ہوا جب دیکھا کہ پی آئی اے کے ساتھ اب جو ہو رہا ہے، یہ پی آئی اے، یہ ریلوے، یہ سٹیل مل، یہ پاکستان پوسٹ، یہ پاکستان کی حکومت کا ہر ادارہ ان لوگوں کی حکومتوں میں تباہ ہوا ہے. اور قوم سے سوال پوچھے گی
8 फरवरी को भी इनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस कौम ने दिया। कल मैंने अडियाला के बारे बात की थी, आज आपके प्रोग्राम में वही रिपीट कर देता हूं। अगर इस मुल्क में जमहूरियत होती तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत होती अब, और अगर इस मुल्क में आईन और कानून होता तो इमरान खान साहब जेल में ना होते, वो लोग जेलों में होते जिन्होंने पाकिस्तान को तबाह किया है और जिन्होंने नौजवानों की आंखों से आगे बढ़ने की उम्मीद चुराई है। बट अली साहब, आप लोग करेंगे क्या? अब ये हुकूमत, अगर जमहूरियत आप समझते हैं कि नहीं भी, ये मौजूदा हुकूमत गुज़िश्ता 8-9 माह से बरसरे इक़्तिदार है और मामलात को आगे चला रही है, और अब तो बकौल वज़ीर आला पंजाब के हवाओं का रुख जो है वो उनके फेवर में इस वक्त नजर आ रहा है। सो आप लोग के लिए इस वक्त एक मुश्किल घड़ी है, अभी भी आप समझते हैं और ये मामलात ओवरटर्न होंगे कैसे? आप लोग जो अपने लीडर की रिलीज की तवक्को रखते हैं या उनकी रिहाई के लिए आप लोग कोशिशें जो कर रहे हैं, अगरचे आप लोग की जमात से एक तासुर ये भी आता है और बरमला जब इस बात का इजहार किया जाता है कि अदालतों से रिलीफ नहीं मिल रहा, पार्लियामान से का अमल जो है आप लोग के लिए सूट नहीं कर रहा, सो सड़कों पर आप रुख करेंगे। और आज गंडापुर साहब तो कह चुके हैं कि फैसला कुन जंग का वक्त जो है वो आ चुका है, वो शुरू होने लगी है। फिर मुश्किलात आती हैं, कौमों पे आती हैं, इंसान पे आती हैं। कभी आपने जिंदगी में कोई शख्स देखा है जो कोई बड़ा काम करे, जो जुल्म को जुल्म कहे, जो गलत को गलत कहे और उस पर इम्तिहान ना आए? ये तो नहीं हो सकता। लेकिन इम्तिहानों के सामने आप लेट तो नहीं जाते। हमारा मुल्क है, हमने इसके लिए कुर्बानी देनी है, हम इसके लिए खड़े हैं। आखिरी कुर्बानी जान की होती है, वो भी दे देंगे। लेकिन सियासत में एक चीज मैं आपको बताऊं, सियासत में ये नहीं होता कि बस आज हमने लड़ जाना है और आज फैसला हो जाना है। सियासत एक लंबी जद्दोजहद है और इसके लिए लंबा जो है ये एक हौसला चाहिए। और ऐसा नहीं हो सकता कि हम आज निकल आएंगे और आज ही सारा फैसला हो जाएगा। रोज निकलना है, रोज मेहनत करनी है। और जब हुकूमत भी आ जाए हमारी, मैं बता दूं, दोबारा जब इंशाल्लाह आएगी, ये भी मैं बता दूं, बहुत बड़ी जंग एक और शुरू होगी फिर इस निजाम को ठीक करने की। इतना ये निजाम अंदर से गल सड़ चुका है और इतनी करप्शन और अकरबा परवरी और मेरिट की खिलाफ वर्जी हो चुकी है कि बड़ी मुश्किल से राइट मैन फॉर द राइट जॉब आपको मिलेगा। सारे ब्लू आइड बैठे होते हैं। निजाम को ठीक करने के लिए मुख्तलिफ सतहों की रेजिस्टेंस है। ये एक सतह की रेजिस्टेंस है जो टॉप से आ रही है। एक दफा हम इसका तजर्बा कर चुके हैं। जब आप हुकूमत में आते हैं तो अंदर की वो रेजिस्टेंस शुरू होती है। ये लोग जो 25, 30, 40 सालों से बैठे हैं, वैसे तो 77 साल हो गए हैं मुल्क को अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो 2-3 फैमिलीज बैठी हैं 40 साल से, ये जो अंदर डीपली एंट्रेंच्ड हो चुकी हैं, जो मेरिट के खिलाफ गलत लोगों को लगा चुके हैं, वो लोग, आप क्या समझते हैं अगर एक ईमानदार इमरान खान आता है और इमरान खान के साथ अपनी काबीना होती है जिस तरह थी, बहुत से बेहतर लोग उसमें थे, क्या आप समझती हैं कि पहले दिन से हमें बड़ी सपोर्ट मिल जाती है सिस्टम के अंदर से? पहले दिन से सिस्टम हमारे खिलाफ खड़ा होता है, अंदर से रेजिस्टेंस आती है क्योंकि सिस्टम तब्दीली के लिए तैयार नहीं है। आप ऊपर से जितना प्रेशर डालते हैं उतना रेजिस्टेंस आती है, लेकिन हम उसके लिए तैयार हैं। हम ये सारी देखें, आप हमारे घर नहीं आई थी या कोई और कि हमें हाथ से पकड़ के कहा था कि आओ हमें लीड करो। हमने कहा था ना हम इसको ठीक करेंगे। हमने इनिशिएटिव लिया था। हमने कोई हमें पकड़ के नहीं सियासत में लाया था। मुल्क के लिए कुर्बानी देने के लिए हम खुद अपनी मर्जी से घर से बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ।